مکاتیب اشرفیہ مولوی شیخ تھانوی کے خط لکھے, کتنے؟ 500 خط. جی 500 خط اشرف علی تھانوی. اور اشرف علی کے تو اس لیے بتا رہا ہوں, تو منکر ہیں اس بات کی, میں آپ سے کہہ رہا ہوں, آپ جو خط لکھتے ہیں کس کو لکھ رہے ہیں؟ جی کس کو لکھتے ہیں بھائی آپ؟ خط لکھ رہے ہیں کراچی یا فرانس, اٹلی میں, جاپان میں, جی پاکستان سے لکھ رہے ہیں. کیا لکھتے ہیں؟ السلام علیکم. السلام علیکم, آپ خیریت سے ہیں؟ تم کیا کر رہے ہو؟ اگر چھوٹا ہے تو اسے بتا دو تم کیا کر رہے ہو. ان کا تم کے کچھ لگتے تو جاپان میں بیٹھا ہے اور تم سارے سیگے جو ہے وہ مخاطب کے بول رہے ہو, مخاطب اور آدر کے سیگے بولتے ہو, شرم نہیں آتی تمہیں؟ اور بندہ جاپان میں ہے تم مخاطب کے سیگے سے اسے بلاتے ہو, السلام علیکم کیا یا السلام علیہم کہو. جی السلام علیکم, وہ کدھر ہے, وہ کیا کرتا ہے؟ تو یہ کہو نا تم کیا کرتے ہو, تم تو سامنے والا ہوتا ہے. جی کہتے صاحب یہ ہے خط لکھا غیر نے گیا, لیکن اس میں مور لگے, یقین ہے کہ اس کے پاس پہنچ جائے گا, اور جب یہ اس کے پاس پہنچے گا تو پھر یہ سارے سینگے غیب والے حاضر جائز ہوگا. تو میں نے کہا تم نے حدیث نہیں پڑھی کہ جس کا سلام حضور خود نہ بھی سنے, ویسے تو ہر مومن کا سلام وہ خود سنتے ہیں, لیکن کوئی اگر ایسا بد عمل ہو کہ جس کی طرف آپ توجہ نہ کریں, تو صحیح حدیث میں آیا کہ اس کا سلام فرشتے حاضر کر دیتے ہیں. پہلے تو وہ مومن ہے, سنن ابی داؤد اٹھا کے دیکھو, حضرت ابو ہریرہ فرماتے رسول اللہ نے فرمایا ما من عبد یسلم علیہ الا وقد رکعناه لی حتی ارد علیہ السلام. جب بھی کوئی عبد مومن مجھ پر سلام پڑھتا ہے, اللہ میری روح کو اس کی طرف متوجہ کرتا ہے, میں اس کا سلام سنتا بھی ہوں اور اس کے سلام کا جواب بھی دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ملائکہ مقرر ہیں, جو کوئی سلام پڑھے اس کا سلام لے کر میری خدمت میں حاضر ہو جاتے ہیں. جی اب دو ہی صورتیں ہیں, یا تو حضور خود سن لیتے ہیں, یا فرشتے حاضر کر دیتے ہیں, یا فرشتے اور یہ سیاست تشریح میں دی سے فرشتے حاضر کر دیتے ہیں. ملائکہ سجاحین ہیں, وہ لیتے رہتے ہیں اور میری خدمت میں لا کر پیش کر دیتے. تمہارا درود ملائکہ میرے سامنے پیش کر دیتے ہیں. اب بتاؤ جب ملائکہ پیش کر دیتے اور تم وہ کر رہے ہو, اب سیدھا مخاطب کا نہیں ہے تو جب حاضر ہو گیا تو وہ کیسے ہو گیا؟ جب تمہارا جاپان میں بیٹھا ہوا دوست یا بیٹا یا بھائی اس کے لیے سیدھا مخاطب بولتے ہو تو وہ پہنچ جائے گا. رسول اللہ کے لیے مخاطب کا سیدھا کیوں نہیں بولتے؟ کیونکہ حدیث بتاتی ہے ہر حال میں ان تک پہنچ جائے گا, پہنچے گا یا فرشتے پیش کر دیں گے. دونوں صورتوں میں خطاب کے سیگا کے ساتھ بھیجنا جائز ہے. اور ہم پہ فتویٰ کیا لگا جی؟ آپ جا لیں. میں نے کہا ذرا ایکسیلیٹر ذرا گھٹ ہو, کچھ اپنا طریقہ بھی دیکھو. میں نے کہا تمہارا تو نانی بیڑا سمجھا ہوا ہے دین کو, اپنی طرف سے جو مرضی فتویٰ ٹھوک دو جی, جو لوگ میں چمڑ دیا پترا, اسے پڑھ. تمہیں کس نے مولوی بنایا؟ جا گڈیریا میں جا کے یہ اوقات ہے, تو اس قسم کے مسئلے بیان کر, بے وفا تو حدیث مصطفیٰ کے خلاف کہہ رہا ہے. اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتا ہے سلو وسلمو, حکایت نہ کر رہا, نیت کے ساتھ میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں تم تو اسلام پیش کر رہا. مجھے ایک مسئلہ وہ یاد آ گیا, ہمارے بزرگ دوست تھے مفتی مختار احمد بلوم رحمت اللہ علیہ, آپ کے گجرات والے, وہ بڑا اس پر عجیب لطیفہ بیان کرتے تھے. وہ فرماتے تھے اس طرح ہوا جیسے اللہ تعالیٰ فرماتا سلو تم پڑھو, تو ہم اللہ سے کہے اللہ مسلے تو پڑھ, تو پڑھے کوئی بھی نہ, ہم اس کو کہے تو پڑھ, وہ ہمیں کہے تم پڑھو, ہم کہے تو پڑھ, وہ کہے تم پڑھو, ہم کہے تو پڑھ, وہ کہے تم پڑھو. وہ ہمیں کہتا سلو تم پڑھو, ہم کہیں سلے تو پڑھ, تو نے کہا ہم اسے کہتے تو پڑھ, وہ کہے تم پڑھو, ہم کہے تو پڑھ, وہ کہے تم پڑھو, تو پڑھے کوئی بھی نہیں, وہ ہمیں کہتا رہے ہم اسے کہتے تھے. اس لیے اپنے منہ سے سلو سلو سلے سلے نہیں, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ.
یہ حضرت کا ایک میں نے واقعہ تعالیٰ کیا وہ بڑے اس کو طریقے سے بیان فرمایا کرتے ہیں. مفتی مختار احمد صاحب نہیں بھی صاحب. اور دوستو میں یہاں اور بہت سی باتیں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ بھی بتا دوں کہ قائد اور بھی ہوں گے, مگر ایسے قائد کہاں ہوں گے. کوئی آدمی سمجھتا میں تقریر کر رہا ہوں, میں تو یہی کرتا ہوں سلام پڑھنا میری تو ہی میں سلام معاملہ کہاں پڑھتے ہیں. قائد مولانا کے ہے, تقریر بھی فرمائے سلام بھی پڑھ رہے ہیں, موقع آیا ختم شریف بھی پڑھ رہے ہیں, جماعت بھی کرا رہے ہیں, ترابی بھی پڑھا رہے ہیں, تحجد میں بھی قرآن سنا رہے ہیں. مطلب پہلی تلاوت سے لے کر نعت سے لے کر آگے تقریر پھر سلام, مطلب کوئی کام پورا پروگرام حضرت کی ذات میں اللہ نے جمع فرما دیا. اذان پڑھتے اور درود اور سلام پڑھتے اور ہر مقام پہ پڑھتے جناب, عالمی لیول پر جن کانفرنسوں میں گئے, بڑی بڑی کانگریس ہوتی تھی گورنمنٹ سطح پر, ان میں بھی سلام کھڑے ہو کر سلام پڑھتے, سب کو سلام پڑھوا رہے. اور دیکھو کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسے دل مل یقین, دوسرے عقیدے والوں سے ملے نا تو کچھ آپس میں لگا اپنے دل میں نرمی کر دو, ٹھیک ہو ٹھیک ہو ٹھیک ہے. تو حضرت نے ایسا جادو کیا بابلوں کو بھی کہ جب ان کی کل میں آئے نا تو قادر حسین احمد ہو حافظ حسین احمد ہو لیاقت بلوچ بھی ہاتھ باندھ کے بول رہے یا نبی سلام علیہ. للکار ہے شیر کی للکار ہے, ان کو بھی کھڑا کر دیا. اور ایک موقع پر مجھے فرمایا, کیونکہ میں اکثر ایسی باتیں کرتا تھا نا, وہ مجھ سے بھی ایسی باتیں کرتے تھے. کہا دیکھو یہ جو ہے نا فضل الرحمان سبی اللہ, یہ تو تم بام بھی نہ کیا کرو کہ میری موجودگی میں یہ جماعت کرائیں. کیوں؟ کہا میں ان کے برابر کا نہیں ہوں, میں تو ان کے باپ برابر ہوں, کیونکہ ان کے باپ جو ہیں وہ بھی میرے ساتھ اسمبلی میں رہے, میرے بچوں برابر ہیں, ان کو تو ضرورت ہی نہیں ہوتی کہ میری موجودگی میں کبھی مسلے پر آئیں. ایک بار تو مجھے فرمایا کراچی میں, کہا ہاں مفتی محمود ایک دفعہ کھڑا ہو گیا تھا مسلے پر, تو میں نے مفتی محمود کا ہاتھ پکڑ کے نا اس کے قریب جا کے میں نے کہا مفتی صاحب آپ کے اکابر میں یہ لکھا ہے دیوبندی اکابر نے کہ ہماری بریلویوں کے پیچھے ہو جاتی ہے, اور میرے اکابر نے لکھا ہے کہ ہماری دیوبندیوں کے پیچھے نہیں ہوتی. تو اگر آپ میرے پیچھے پڑیں گے نا آپ کے اکابر ناراض نہیں ہوں گے, اور اگر میں آپ کے پیچھے کھڑا ہو گیا میرے سارے اکابر کی روح تڑنے لگے گی. اور آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میرے اکابر کی روح تڑپے کام کے لیے چل اور میں اپنے پیچھے ہو جائیں گے؟ تو کہنے لگے یہ تو بیچارے اتنی چوری نہیں کر سکتے تھے, ان کے بڑے تھے ان کو بھی میں نے یہ مسئلہ سمجھایا. تو آپ یقین فرمائے میں کہہ رہا تھا کہ انگلش بولنے والے تو بھی ہوں, ان کے بیٹے بھی بولتے ہیں. انس نورانی بڑی زبردست انگریزی کے سپیکر ہے بھائی, بڑی شاندار بولتے ہیں, اور بھی ہوں اور بھی ہیں, لیکن اس سطح پر جا کر بھی اپنے اکابر کی نظریات کو ان کی تشریحات کا اتنا پابندی کرنا, اس قدر پابند ہونا, یہ بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے. بڑا پھسل جاتے ہیں وہاں, کتنے بندے میں نے دیکھے ہوں ہائی جنٹری میں جب وقت ہوتا ہے اپر کلاس میں بیٹھے, تو میں نے دو تین چار آدمیوں کیسے دیکھا ہے کہ اذان ہوئی ہم نے اٹھ جو ایسا اشارہ کیا, پریزیڈینسی میں اذان ہو گئی جنرل پرویز مشرف کے ساتھ بیٹھے ہمارا بھائی اپنی وفد, دو تین آدمی ان میں ایسے تھے کہ اذان کا اذان آواز ایسے کی, وہ میں بولو تینوں ہو گئے اوپر کی سطح بننا کا دفے مارو اوپر کی سطح پاگل ہو گئے بھائی, ان کے سامنے تو لات مت کرنا چاہیے. مطلب ایسا اثر ہو جائے تو بڑے لوگوں بیٹھے گا جناب, تو وہ لوگ چھوڑ گئے آگے پیچھے چلے چھ چھ دفعہ چھوڑ کے بیٹھے, آئی جنٹری ہے بھائی اس طرح نہیں, بس کو یہ پتا نہیں ہے کہ یہ کتنی آئی جنٹری کا کام, ابو البشر کا کام ہے بھائی, ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام کا کام ہے,
سبحان اللہ اور یارے گاہ